جی السلام علیکم میرے تمام کبوتر پرور بھائی، کیسے ہیں جناب؟ ٹھیک ہیں ماشاءاللہ جی۔ آج آپ دوستوں کے لیے دوبارہ سے ٹیڈی کبوتر لے کے حاضر ہوا ہوں، چودھری سخی محمد بھٹی صاحب والے۔ ماشاءاللہ سٹینڈ چیک کر لیں، بہت ہی آؤٹ کلاس اور 100% پیور۔ ان میں بھائی ایک سلارا ٹیڈی نر ہے اور ایک یہ کانٹوں والی مادی لگائی ہوئی ہے ساتھ، ایک پنک کڑی والا ہے اور ایک کڑیوں کے بغیر آگے کھڑا ہوا جوڑا۔ باڈی سٹرکچر چیک کر لیں، سٹینڈنگ چیک کر لیں ان کی، یہ شو کر لیں میرا بھائی، بہت ہی آؤٹ کلاس۔ ایک آگے والا جوڑا ہے اور ایک یہ سلارا ٹیڈی نر ہے اور یہ وائٹ کانٹوں والی مادی، ٹھیک ہے میرا بھائی۔ سٹینڈنگ چیک کر لیں کبوتروں کی، ماشاءاللہ جی یہ شو کر لیں، جوڑا نمبر ایک، ٹھیک ہے میرا بھائی، بہت ہی آؤٹ کلاس جوڑے ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ سلارا کبوتر ہے، پروں کا بھی آج بھائی آپ کو شو کرواؤں گا۔ کافی میرے بھائی کہتے ہیں جی آپ پر نہیں دکھاتے، تو انشاءاللہ آج آپ کو پروں کا بھی ساتھ ساتھ شو کرواؤں گا میرا بھائی۔ باڈی سٹرکچر چیک کر لیں، ٹھیک ہے میرا بھائی، پیور 100% کبوتر ہیں۔ آئیز کلوز اپ بھی دکھاؤں گا میرا بھائی، ریٹ انشاءاللہ اینڈ پہ لازمی بتاؤں گا میرا بھائی۔ ویڈیو کو پورا دیکھ کے پھر رابطہ کیا کریں میرا بھائی، ٹھیک ہے؟ کافی بھائی جو ہیں ویڈیو پوری دیکھتے نہیں اور رابطہ کر لیتے ہیں، کائنڈلی ان سے ریکویسٹ ہے کہ پیج کو لائک فالو لازمی کیا کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبا لیا کریں تاکہ آپ کو آل اپڈیٹس جتنی بھی نئی ویڈیوز ہیں انشاءاللہ آپ کو ملتی رہیں گی۔ سٹینڈنگ چیک کر لیں ان کی، اب ویڈیو کی طرف آگے چلتے ہیں انشاءاللہ۔ آئیز کلوز اپ اور پروں کا شو کرواتا ہوں آپ کو، دو جوڑے ہیں ٹوٹل یہ، ٹھیک ہے میرا بھائی، اور گارنٹی کے ساتھ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بچے اڑائیں گے یہ۔ جو بھائی میرے کہتے ہیں جی ٹیڈی اڑتے نہیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ جوڑے لیں، پھر اڑا کے مجھے بتائیے گا کہ انشاءاللہ ان کے بچے اڑتے ہیں یا نہیں اڑتے۔ یہ شو کر لیں میرا بھائی، ایک سلارا کبوتر ہے، بہت ہی آؤٹ کلاس اور پیور 100%، ٹھیک ہے۔ اس سے آگے ایک ٹیڈی جوڑا ہے، یہ دونوں جوڑے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، ایک پنک کڑی والا جوڑا ہے اور ایک بغیر کڑیوں والا جوڑا ہے میرا بھائی، ٹھیک ہے۔ شو کر لیں میرا بھائی، تسلی کر لیں، یہ تھوڑا نزدیک کر دیتا ہوں، ایک پیچھے جوڑا کھڑا اور ایک آگے جوڑا کھڑا ہے میرا بھائی، ٹھیک ہے میرا بھائی۔ چسکا پارٹی سے بھائی معذرت ہے، لینے والے حضرات جو ہے صرف وہی رابطہ کریں، ریٹ انشاءاللہ ہے ویڈیو کے اینڈ پہ لازمی بتاؤں گا میرا بھائی، ویڈیو کو پورا دیکھنا انشاءاللہ۔ یہ شو کر لیں میرا بھائی، باڈی سٹرکچر چیک کر لیں، سٹینڈ چیک کر لیں کبوتروں کا، ٹھیک ہے میرا بھائی، دو جوڑے ہیں، ایک آگے والا جوڑا ہے اور ایک یہ پیچھے والا جوڑا ہے۔ اب آئیز کلوز اپ کی طرف چلتے ہیں اور پروں کا بھی انشاءاللہ آج شو کرواؤں گا میرے بھائیوں کو۔ یہ شو کر لیں میرا بھائی، چسکا پارٹی سے بھائی معذرت ہے، میں پہلے بتا رہا ہوں چسکا پارٹی سے معذرت ہے، جس میرے بھائی کی سمجھ میں آئیں یہ کبوتر صرف وہی رابطہ کرے، ٹھیک ہے میرا بھائی، اپنا اور میرا ٹائم ویسٹ نہیں کرنا، جس میرے بھائیوں نے اپنے استاذہ اکرام دوستوں بھائیوں کو دکھانے ہیں وہ دکھا کے پھر مجھ سے رابطہ کرنا ہے میرا بھائی۔ اور کائنڈلی چسکا پارٹی سے معذرت ہے، کیونکہ پچھلی بار بھی کافی بھائیوں نے جو ہے نا تنگ کیا تھا، تو ان سے کائنڈلی معذرت ہے، صرف لینے والے حضرات جو ہیں وہ رابطہ کریں۔ ماشاءاللہ جی یہ سلارے نر کا آئیز کلوز اپ ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ آنکھ میں، بلو رنگ میں، ہلکی گلابی ذرات میں یہ شو کریں، ٹھیک ہے میرا بھائی، جو کہ پیورٹی کی نشانی ہے۔ اب آپ کو اس کا پر بھی چیک کرواتا ہوں، بہت ہی زبردست پر ہے اس کا، یہ شو کریں میرا بھائی، 10 کے 10 پر کالے ہیں، ٹھیک ہے، بغل وائٹ ہے جو کہ پیورٹی کی نشانی ہے، بڑی بغل میں کبوتر ہے ماشاءاللہ۔ اب دوسری سائڈ بھی چیک کرواتا ہوں، سیم ایز اٹ از ہے، کوئی اس میں فرق نہیں ہے، 10 کے 10 پر کالے ہیں، ٹھیک ہے میرا بھائی، بڑی بغل میں بڑے پر کندے کا کبوتر ہے ماشاءاللہ جی۔ یہ شو کر لیں بلو رنگ میں، ہلکی گلابی ذرات میں، تابند جوڑا ہے، یہ مادی ہے، یہ آپ کو گلابی گڑی والا جوڑا دکھایا، اب دوسرا جوڑا دکھاتا ہوں میں، یہ شو کر لیں میرا بھائی، بڑی بغل میں مادی ہے۔ پروں کا شیپ چیک کر لیں میرا بھائی، بہت ہی زبردست مادی ہے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی یہ شو کر لیں جوڑا نمبر دو کا میل، بلو رنگ میں، گلابی ذرات میں، یہ شو کریں میرا بھائی، بہت ہی آؤٹ کلاس اور تابند جوڑے ہیں، یہ جوڑا نمبر دو کا میل ہے جی بھائی جان۔ یہ شو کر لیں پروں کا بھی، جس طرح لوگ دکھاتے ہیں جی اس طرح بھی دکھا دیتا ہوں میں، اور پورا پر کھول کے بھی کوئی خلا نہیں ہوگا پروں میں، یہ شو کر لیں، یہ پورا پر کھلا ہوا ہے، بڑی بغل میں بڑے پر کندے کا کبوتر ہے۔
ये जी शो कर ले, बड़ी बगल में बड़े पर कुंदे का कबूतर है, पूरी पूरा पर खोल के भी दिखाता हूँ। काफ़ी दोस्त अहबाब जो है पर बंद करके दिखाते हैं, ये मैं पूरा पर खोला हुआ है, कोई खला नहीं है पर के अंदर, ठीक है। माशाल्लाह जी ये शो कर लें, वाइट कांटों वाली फ़ीमेल है, ये जोड़ा नंबर 2 की फ़ीमेल है, जैसा कि आप देख सकते हैं ब्लू रिंग में हल्की गुलाबी ज़र्रात में, जो कि प्योरिटी की निशानी है मेरा भाई, ठीक है। अब परों का भी आपको शो करवाता हूँ, ये जी शो कर लें जिस तरह लोग दिखाते हैं, अभी इसका पर पूरा खोल के भी दिखाता हूँ। बड़ी बगल में बड़े पर कुंदे की मादी है ये भी, देख लें कोई खला नहीं है पर के परों के अंदर, ठीक है मेरा भाई। ये शो कर लें दूसरी साइड का भी, अब दोबारा से वीडियो की तरफ चलते हैं जी। दोस्तों शो कर लें प्योर 100% चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब वाले टैडी कबूतर, ये जोड़ा नंबर 1 है। आगे बॉडी चेक कर लें, क्योंकि सबसे पहले चौधरी साहब वाले कबूतरों की बॉडी स्ट्रक्चर सबसे पहले देखा जाता है, ठीक है मेरा भाई। ये शो कर लें, बॉडी स्ट्रक्चर चेक कर लें कबूतरों का, स्टैंड चेक कर लें जी। दोस्तों ये चेक कर लें मेरा भाई, तसल्ली कर लें, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से ताबंद जोड़े हैं, रिजल्टेड जोड़े हैं दोनों ही। जिस मेरे भाई की समझ में आए वो रबता कर ले, लोकेशन लाहौर है, कार्गो अवेलेबल आल पाकिस्तान है, नंबर ऊपर मेरा मेंशन होगा। जिस मेरे भाई की समझ में आए वो रबता कर ले, और बिल्कुल फ़ाइनल 15,000 के ये 2 जोड़े मिलेंगे। रेट पे कोई बहस नहीं मेरा भाई, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, और बहुत ही मुनासिब प्राइस है मेरा भाई, बिल्कुल फ़ाइनल रेट है। जिस मेरे भाई की समझ में आए वो रबता कर ले, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपने दोस्त आपका भाई को इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।